بيت الخلافه قام يا خلاني صرح مهيب ثابت الاركان حصن حصين لا يضام نزيله فاسعوا بعزم صادق الوجداني. بسم الله الرحمن الرحيم، أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلاً بكم معنا في نشرة لأبرز أنشطة أمير المؤمنين أيده الله تعالى بنصره العزيز خلال الأسبوع المنصري حيث سنقدم لكم ما جاء في اللقاء الافتراضي الذي عقده حضرته مع أطفال وخدام الأحمدية من إيطاليا. وعليكم <applause> الله. يوم الأحد الرابع من ديسمبر كانون الأول الجاري، تشرف أعضاء مجلس خدام وأطفال الأحمدية من إيطاليا، والذين تجمعوا في مسجد بيت التوحيد في سان بيترو في كاسالي، بولونيا، بلقاء افتراضي ما حضرت خليفه المسيح الخامس ايده الله تعالى بنصره العزيز بعد التلاوه والترجمه حظي الاطفال والخدام بفرصه طرح مجموعه من الاسئله وقد سال احدهم امير المؤمنين لماذا خلق الله هذه الدنيا ولماذا نعبده الله تعالى مالك زمين واسمان کا اس کی جو مرضی چاہے وہ کرتا ہے تمہاری مرضی ہوتی ہے تو تم ایک کاغذ لیتے ہو. اس اوپر کرنے شروع کر دیتے ہو. یا اسی کاغذ کو لیتے ہو تم اسے ایک کشتی بنا لیتے ہو یا کوئی اور چیز بنا لیتے ہو یا کسی کا سکیچ بنا لیتے ہو تو تمہارے اندر جتنی طاقت ہے تمہارا جو دل چاہتا ہے تم اس کے مطابق کام کرتے ہو ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ تو سب طاقتوں کا مالک ہے اور اس نے زمین و آسمان بنائے تاکہ اس کی قدرتوں کا دنیا کو پتہ لگے پھر اس نے ان سب میں سب سے بڑا اور اچھا مخلوق انسان کو بنایا تمہیں بنایا تاکہ تم لوگ اچھے کام کرو نیک کام کرو اور اپنی عقل بھی استعمال کرو اور پھر دنیا کو بتاؤ کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے اتنا طاقتور ہے کہ ہمیں جو ہم چھوٹی سی چیز ہیں ہمیں بھی اتنی عقل اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ ہم بہت بڑے کام کر سکتے ہیں ہم سائنس کے بہت سارے کارنامے انجام دے سکتے ہیں ہم نے کمپیوٹر ایجاد کر دیا ہم نے بہت ساری بیماریوں کے علاج نکال دیے جو اللہ تعالیٰ کی دوسری پیدا کی ہوئی چیزیں ہیں ان کے اوپر ہمیں برتری حاصل کروا دی ہمیں سپیریئر بنا دیا ان سے یہ ساری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی اور پھر جیسا کہ میں نے کہا انسان کو بنایا تو انسان کو کہا دیکھو تمہیں میں نے ایسی اچھی چیزیں دے دیں تمہیں دماغ بھی دیا تم اچھے کام کر سکتے ہو تم اچھے اور برے کو سمجھ سکتے ہو اس لیے تمہارا بھی فرض ہے کہ تم میرا شکر ادا کرو اور شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ تم میری عبادت کرو تم جب میری عبادت کرو گے تو عبادت کا طریقہ بتا دیا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ہر نبی آیا اس نے اپنے عبادت کے طریقے بتائے اپنے لوگوں کو مختلف طریقے تھے لیکن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین طریقہ عبادت کرنے کا سکھایا جو نماز ہے تو اللہ تعالیٰ نے جب اتنی چیزیں ہمیں دیں اتنے انعامات دیے اتنی مہربانیاں ہمارے پہ کیں اتنا رحم کیا تو ہمارا کام ہے نا سر شکر کریں اس کا ہے نا تو بس اس شکر کا سکھاذا ہے کہ ہم نماز پڑھیں اس لیے ہم نماز پڑھتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم شکر کرو نماز پڑھو اور تم مجھ سے اور مانگو گے میں اور دوں گا میں رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں ایک تو تمہیں بن مانگے میں نے دے دیا اپنی رحمت سے بہت کچھ دے دیا تمہارے فائدے کے لیے اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں جب تم نمازیں بھی پڑھتے ہو تو میرا شکر ادا کرتے ہو تو میں ان کو اور بڑھاتا ہوں اور میں تمہیں انعامات دیتا ہوں اس لیے ہم نماز پڑھتے ہیں ٹھیک ہے چلو پھر یہاں اٹلی میں جب لوگ پیپر حاصل کر لیتے ہیں یا پڑھائی مکمل کر لیتے ہیں تو وہ دوسرے ممالک میں چلے جاتے ہیں ہم ان کو جماعتی طور پر کس طرح ترغیب دلا سکتے ہیں کہ وہ یہیں رہیں ہم مجبور تو کسی کو نہیں کر سکتے ہم کہہ ہی سکتے ہیں نا تو ان کو کہا کرو دیکھو یہاں تمہارے بینیفٹ کم ہیں باقی یورپ کے مقابلے میں لیکن تم جو پاکستان چھوڑ کے آئے ہو تو اس لیے آئے تھے کہ وہاں تمہارے اوپر جماعتی سختیاں تھیں حالات تو وہاں تمہارے ایسے نہیں تھے کہ تم بڑی لیبش زندگی گزار رہے تھے ٹھیک ہے تو جب تم چھوڑ کے آئے ہو یہاں اس لیے کہ تمہیں مذہب کی آزادی مل جائے تو مذہب کی آزادی یہاں اٹلی میں بھی ہے اور جماعتی مفاد اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ تم اس ملک میں رہو تاکہ یہاں جماعت بڑھے یہاں تبلیغ کرو یہاں زیادہ سے زیادہ اٹیلین کو احمدی مسلمان بناؤ اور جب جماعت بڑھے گی اور ہمارے اچھے نمونے قائم ہوں گے تو لوگوں کو ہماری توجہ پیدا ہوگی بجائے اس کے کہ صرف دنیا کمانے کے لیے دوسرے ملکوں میں چلے جاؤ اسپین میں بھی اس طرح ہی ہوتا ہے صرف اٹلی میں نہیں اسپین بھی یورپ کے غریب ملکوں میں ہی ہے نا وہاں بھی لوگ کوشش عرصے کے بعد جو پیپر مل جاتے ہیں تو جانے کی کوشش کرتے ہیں ان کو بھی میں یہی کہتا ہوں یا پھر ان کو کہا کرو اچھا تم نے جانا ہے تو تم جماعت کی خطر یہاں آئے تھے تو یہ قید کرو کہ پانچ بیتیں کرا لو پھر تم چلے جاؤ یورپ میں تو کم از کم جماعت کی تعداد تو بڑی کوشش تو کنٹریبیوشن ہوگی نا ان کی یہاں ٹھیک ہے تو ہم جو, جو ہی دلا سکتے ہیں کہہ ہی سکتے ہیں ہم کسی کو مجبور تو کر نہیں سکتے ٹھیک ہے نا ٹھیک جاکر میرا سوال ہے جس طرح ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اسی طرح ہم حضرت اقدس مسیح علیہ السلام اور آپ کے حلفا کے لیے کس طرح دعا کر سکتے ہیں غیر درود بھیجتے ہیں سلام بھیجتے ہیں وہ تو صحابہ ہی اجمعین کے اوپر کے صحابہ پہ بھیجتے ہیں مسلمانوں پہ بھیج دیتے ہیں ہم جب لکھتے ہیں تو ہمارے بھی بعض خطوں میں جب ہم لکھتے ہیں نام ادب صلی اللہ رسول کریم و اعلیٰ عبد المسیح ٹھیک ہے اب وسیم بھی شامل ہو گئے بیچ میں جب درود اور سلام بھیجتے ہیں نا تو علّہ صلی اللہ علی محمد محمدین و علی آل محمدین تو آل محمد میں کون ہے اس وقت تو سب سے زیادہ آل محمد میں حضرت مسیح الد علیہ السلام شامل ہے نا جو سدیس ہے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا یہ کہ میرے اہل میں سے ہے کی نسل میں سے جو مسیح بعود نے آنا تھا وہ سب سے زیادہ حقدار اس بات کا ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل میں سے ہو اور درجہ پر درجہ جب آپ نیچے جاتے ہیں حضرت اللہ علیہ السلام آباد خلفہ کو بھی شامل کریں پھر اولیاء کو شامل کریں نیک لوگوں کو شامل کریں پھر ساری امت کو شامل کریں تو درود میں و آل علیہ محمد میں تو سارے مسلمان شامل ہو گئے اگر ہم نیک نیتی سے درود پڑھیں اور غور سے پڑھیں اور سوچ سمجھ کے پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے بھیگ مانگیں کہ دعا قبول کر لے

So, one thing is that Allah knows better how He will make the partner in Jannah. If a person is doing good deeds and He is following all the commandments of Allah, He is uh, worshipping Allah as prescribed, He pleases Allah, He has good morals, He will be sent to paradise. So the person should also try, whether it is the man or woman, that their spouse should also do good deeds so that when they die, they both go to the heaven. If a person is doing good deeds and wife is not doing good deeds, obviously she may go to the hell. And if the wife is doing good deeds, husband is not doing good deeds, vice versa. If both of them are doing good deeds, they will be together in the heaven. If they are not doing good deeds, then they will not be in heaven together. Then Allah will make some other partner because Allah is the only one and he has made partners of everything. Right? In heaven even you would see that he has made your partners. So if we feel that both husband and wife, if they love here in this world, each other, then the best way to be together in the hereafter is that they, both of them do good deeds, so that they are together there in the heaven. Thank you.: My name is Omar Amri, and my question is, why does Allah ta'ala says in the Quran, in Surah al-Araf? Verse fifty-five, that he created the earth in six days, when in reality it was created in million and million of years. Have you read the, in the Holy Quran in the other verses that uh, Allah's one day is of fifty thousand years? I, I don't remember this. Okay, and in another place Allah says, "My one day is of one thousand years." Even it can be more than that. You cannot limit Allah's days. So Allah's day is not this world's day. And even the day starts when the sun rises. When Allah was creating this world, the sun and moon and all the other planets and stars were also passing through the same process. We cannot see that he made the sun before he created the world. Right? Here, six days means a period of time. In our commentaries, also elsewhere, in some of the commentaries, it is written that allah's day is the period of time it can be of 50000 years it can be of 1000 years it can be of 1700 million years so if you just combine all these verses together then you would be able to understand what does it mean first thing is you must know that allah's days is not the ordinary day secondly here days mean the time period ناٹ دا ڈے وچ اسٹارڈس علیکم آج کل دنیا میں حالات کافی خراب ہو رہے ہیں اور مہنگائی کی وجہ سے گھروں میں لڑائیاں پیدا ہو رہی ہیں ایسے موقع پہ ایک احمدی کا کیا رد عمل ہونا چاہیے بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کنات پیدا کرو حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں آمدنیاں کم بھی ہو جاتی ہیں زیادہ بھی ہوتی ہیں تو گھروں میں خامدوں اور بیویوں کو دونوں کو سمجھنا چاہیے کہ حالات کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے ٹھیک ہے آج اگر اچھے حالات ہیں تو کل کو خراب ہو سکتے ہیں آج اگر خراب ہیں تو کل کو اچھے بھی ہو سکتے ہیں ٹھیک ہے اس لیے اگر کنات پیدا ہو اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری ہو اور تھوڑے میں گزارا کرنے کی عادت ہو تو پھر نہ لڑائیاں ہوں گی نہ جھگڑے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری ہر حالت میں کرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ پھر انعام آستے نوازتا بھی رہے گا تو جب دنیا داری بہت زیادہ آ جاتی ہے تو پھر اپنی پریفرنسز کو بدل دو جو صبر کرنے والی قومیں ہیں وہ صبر کرتی بھی ہیں نہیں جھگڑتی اب گھانا میں رہا ہوں جس زمانے میں میں تھا وہاں کے اکنامک حالات بڑے برے تھے اور بعضوں کو بریڈ بھی نہیں ملتی تھی ایک ڈبل روٹی لینے کے لیے لائن میں لگنا پڑتا تھا اور ایک وین آتی تھی ڈبل روٹی تقسیم کرتی تھی اور شام کو بعض دفعہ یہ ہوتا تھا کہ سارا دن کی لائن لگنے کے بعد آدھے لوگوں کو بریڈ ملتی تھی آدھے لوگوں کو نہیں ملتی تھی لیکن کوئی نہیں جھگڑتا تھا آرام سے گھر چلے جاتے تھے پھر جو چھوٹا موٹا مل گیا جو کسی نے کارن کھا لی کسی نے کوئی اور چیز کھا لی پینٹ کھا لیا کسی نے جام کسابہ کھا لیا اس طرح جو چیزیں وہاں اویلیبل ہیں تو پیٹ بھر لیا یا نہ بھی پیٹ بھرا تو کم کم پانی پی کے گزارا کر لیا تو یہ تو کنات ہے آستہ آہستہ پھر اللہ تعالیٰ فضل کرتا ہے اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہاں حالات بہتر بھی ہو گئے بعد میں ایک احمدی مسلمان کو تو ہمیشہ خیال رہنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہم پہ فضل فرمایا اتنا عرصہ کہ ہمیں اچھے حالات میں رہے اور جو ہم چاہتے تھے لے لیتے تھے کم سستی چیزیں مل جاتی تھیں اب ذرا مہنگائی ہو گئی ہے تو ہم بعض چیزیں جو غیر ضروری ہیں ان کو کم کر دیں اور جو ضروری چیزیں اختیار کریں بجائے اس کے جھگڑنے کے جھگڑنے سے کیا فائدہ ہوگا جھگڑنے کا یہ ہوگا نا میاں بیوی لڑ پڑیں گے اور بچے تماشا دیکھیں گے ہاں ماں ابا لڑ رہے ہیں میرے اور اس کے بعد یہ ہوگا کچھ درسے کے بعد ماں کہے گی کہ اچھا میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی میں کھلا لے رہی ہوں باپ کہے گا تم نہیں رہ سکتی تو چلو جاؤ میرے سے طلاق لے لو طلاق دے دیتا ہوں تو ان کا کیا فیدہ ہوگا گھر برباد ہوں گے نا بچوں پر برا اثر پڑے گا اس لیے صبر اور حوصلے سے کام لینا چاہیے اور اپنی ناجائز ضروریات کو ختم کرنا چاہیے جو جائز ضروریات ہیں ان کے اندر رہتے ہوئے گزارا کرنا چاہیے ابھی بھی اللہ کا فضل ہے مہنگائی ہونے کے باوجود کھانا کھا لیتے ہو پاکستان میں تو ایسے لوگ ہیں جو شام کو یا افریقہ میں بہت سارے ممالک میں ان کو ایک وقت کی روٹی ملتی ہے صبح دو لک میں کھا کے چلے گئے پانی پی کے اور شام کو آ کے کھانا کھایا یا شام کو باسی بچی روٹی ہوئی تو صبح کھا لی یہاں تو تم شکر کرو کہ کھانے کو مل جاتا ہے ٹھیک ہے نات پیدا کرو ساکر. میرا سوال یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کون سی دعا کثرت سے کرتے ہیں ساری دعائیں دماغ کی ترقی کی ہیں تو کثرت سے ہونی چاہیے ٹھیک ہے درود پڑے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے ذکر رائی کرے جو موقع مختلف دنوں میں مختلف موقعوں پہ مختلف دعائیں یاد آ جاتی ہیں اور اسی دن پھر آدمی وہی پڑھتا رہتا ہے بعض دفعہ اللہ تعالیٰ خود ہی تحریک پیدا کر دیتا ہے یہ دعا کرو یا زبان پہ جاری ہو جاتی ہیں دعائیں تو بہرحال بنیادی طور پہ یہی ہے کہ جماعت کی ترقی کے لیے دعائیں کرنی چاہیے ویسے بھی اصول یہی ہے کہ آپ پہلے اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط ایمان دے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا کرنے کی توفیق دے جماعت سے اٹیچ رکھے اور اپنے بیت کا حق ادا کرنے کی توفیق دے خلاف سے وفا کا تعلق رکھنے کی توفیق دے پھر اپنے گھر والوں کے لیے اپنے بچوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی دین سے جوڑے رکھے اور ہمیشہ وہ دین کے خاتم بنے رہے ہیں اور وفا سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہوں جماعت سے تعلق رکھنے والے ہوں پھر اپنے معاشی حالات کے لیے بھی دعا کریں پھر دنیا کی بہتری کے لیے بھی دعا کریں ٹھیک ہے تو بہت ساری دعائیں پھر آہستہ آہستہ اس طرح سجدوں میں دعا کرو تو نمازیں ویسی لمبی ہو جائیں گی آپ کو نمازیں پڑھنے کا بھی مزہ آئے گا پھر ٹھیک ہے اور جو اسٹوڈینٹ ہیں وہ اپنی پڑھائی کے لیے بھی دعا کریں ٹھیک وخیلاً پہلے میں نے بتایا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہم پہ احسان کیے ہوئے ہیں ان کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے اپنی رحمانیت سے جو چیزیں ہمیں دی ہوئی ہیں رب العالمین بھی ہے ہمارا ہمارے پیدا ہونے سے پہلے اس نے ہماری بہت ساری چیزیں ہمارے لیے پیدا کر دیں تو اس کا شکر گزار ہونے کے لیے ہمیں نمازیں پڑھنی چاہیے پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں پانچ وقت بتا دیے نمازوں کے کہ فجر کی نماز یہ ہے جب تم سو کے اٹھو تو تب شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا اور نماز پڑھو اس کی عبادت کرو پھر زہر کی نماز کے وقت جب سورج ڈھلنے لگتا ہے اس وقت نماز پڑھو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو اور اس سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے جو پہلا دن کا حصہ ہمارے لیے اچھا گزار دیا باقی دن کا اچھا بھی حصہ اچھا گزارے پھر مزید سورج نیچے چلا جاتا ہے تو عصر کی نماز پڑھتے ہیں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو دوپہر کا وقت تھا ہمارے لیے اچھا گزار دیا اور ہم شکر گزار ہیں تیرے آئندہ کا آنے والا وقت بھی اچھا گزار دے پھر مغرب کی نماز پڑھتے ہیں اس میں کو کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہمارا دن سارا اچھا گزار دیا اب سورج ڈوب گیا ہے لیکن تیرا فضل کا سورج نہ ہم پہ ڈوبے کبھی تو اپنا رحم ہمارے سے جاری رکھنا ٹھیک ہے اور پھر عشاء کی ماض کا وقت آ گیا تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اب اندھیرا تو چھا گیا ہے لیکن ہم پہ کبھی اندھیرا نہ چھائے اور جو ہماری رات ہے یہ رات ہمارے لیے بہترین رات ہو اپنی حفاظت میں ہمیں لے لے اور ہماری رات اچھی طرح گزار دے اور صبح فجر ہو جائے تو ہم پھر تیرا شکر ادا کر سکیں ٹھیک اس لیے پانچ تمہارے لیے یہی کافی ہے اس عمر میں کہ پانچ نمازیں ان وقتوں کو دیکھ کے پڑھو پیارے حضور ہم آپ کا پیار حاصل کس طرح حاصل کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا پیار حاصل کر لو تو سارے پیار تمہیں مل جائیں گے ٹھیک ہے اور اللہ تعالیٰ کا پیار حاصل کرنے کے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح کہا ہے نا میری عبادت کرو اس طرح نمازیں پڑھا کرو پانچ نمازیں پڑھو اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ کا پیار تمہیں مل جائے اور اللہ تعالیٰ تمہیں احاطہ رسول اللہ علیہ وسلم کا پیار محبت عطا فرمائے پھر مسیم علیہ السلام کا پھر خلافت کا تو پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ پھر دے دے گا چلو پھر اللہ حافظ و السلام علیکم رحمۃ اللہ كان ذلك بعضا من أنشطة سيدنا أمير المؤمنين نصره الله في الأسبوع الفائت أما الآن فمع ملخص لخطبة الجمعة الماضية التي ألقاها حضرته أيده الله تعالى بنصر العزيز من مسجد مبارك حيث وصل حضرته تقديم اقتباسات من المسيح الموعود عليه السلام عن حضرة أبي بكر رضي الله عنه وبين أنه كان جامعا بين الخوف والحب والولاء الكامل لله كان في قمة الصدق والتقوى ولقب من بين الصحابة بالصديق وان الله تعالى اختاره رضي الله عنه لبدء اقامه الخلافه. وفي نهايه خطبته ايده الله تعالى بنصره العزيز ذكر انه بهذه الخطبه قد انهى خطبه عن الصحابه البدريين. بسم الله الرحمن الرحيم. نقدم لحضراتكم ملخصا لخطبه الجمعه الاخيره التي القاها سيدنا امير المؤمنين ايده الله تعالى بنصره العزيز من المسجد المبارك في تيلفورد في التاسع من ديسمبر. حيث ذكر اقتباسات من كلام سيدنا المسيح الموعود عليه السلام حول سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله عنه ومنها قوله ان الصديق والفاروق كانا اميرا ركب علوا لله قننا علا ودعوا الى الحق اهل الحضاره والفلا حتى سرت دعوتهم الى بلاد قصوى وقد اودعت خلافتهما لفائف ثمرات الاسلام وضمخت بالطيب العميم بانواع فوز المرام وكان الاسلام في زمن الصديق متالما بانواع الحريق وشرف ان تشن على سربه فوج الغارات وتنادى عند نهبه يا للثارات فادركه الرب الجليل بصدق الصديق واخرج بعاعه من البئر العميق فرجع الى حاله الصلاح من محله نازحه وحاله رازحه فاوجب لنا الانصاف ان نشكر هذا المعين ولا نبالي المعادين فاياك ان تلوي عذارك عمن نصر سيدك ومختارك وحفظ دينك ودارك وقصد لله فلاحك وما امتار سماحك فيا للعجب الاظهر كيف ينكر مجد الصديق الاكبر وقد برقت شمائله كالنير ولا شك ان كل مؤمن ياكل اكل غرسه ويستفيض من علوم درسه فاعطى لديننا الفرقان ولدنيانا الامن والامان ومن انكره فقد مان ولقي الشيط والشيطان والذين التبس عليهم مقامه فما اخطاوا الا عمدا وحسبوا الغدق ثمدا فتوغروا غضبا وحقروا رجلا كان اول المكرمين وان نفس الصديق كانت جامعه للرجاء والخوف والخشيه والشوق والانس والمحبه وكان جوهر فطرته ابلغ واكمل في الصفاء منقطعا الى حضره الكبرياء مفارقا من النفس ولذاتها بعيدا عن الاهواء وجذباتها وكان من المتبتلين وما صدر منه الا الاصلاح وما ظهر منه للمؤمنين الا الفلاح وكان مبرأ من تهمة الإيذاء والضير، فلا تنظر إلى التنازعات الداخلية، واحملها على محامل الخير. ألا تفكر أن الرجل الذي ما ألفت من أوامر ربه ومرضاته إلى بنيه وبناته ليجعلهم متمولين، أو من أحد ولاته، وما كان له من الدنيا إلا ما كان ميرة ضروراته، فكيف تظن أنه ظلم آل رسول الله؟ قال عليه الصلاة والسلام أيضا: ورحم الله الصديق أحيا الإسلام وقتل الزناديق، وفاض بمعروفه إلى يوم الدين، وكان بكاءً ومن المتبتلين، وكان من عادته التضرع والدعاء والاطراح بين يدي المولى والبكاء، والتذلل على بابه، والاعتصام بأعتابه، وكان يجتهد في الدعاء في السجدة، ويبكي عند التلاوة، ولا شك انه فخر الاسلام والمرسلين وكان جوهره قريبا من جوهر خير البريه وكان اول المستعدين لقبول نفحات النبوه وكان اول الذين راوا حشرا روحانيا من حشائر مثيل القيامه وبدلوا الجلابيب المتدنسه بالملاحف المطهره وضاه الانبياء في اكثر سير النبيين ولا نجد في القران ذكر احد من دون ذكره قطعا ويقينا الا ظن الظانين والظن لا يغني من الحق شيئا ولا يروي قوما طالبين ومن عاداه فبينه وبين الحق باب مسدود لا ينفتح ابدا الا بعد رجوعه الى سيد الصديقين وقال المسيح الموعود عليه السلام ايضا كان رضي الله عنه عارفا تام المعرفه حليم الخلق رحيم الفطرة، وكان يعيش في زي الانكسار والغربة، وكان كثير العفو والشفقة والرحمة، وكان يعرف بنور الجبهة، وكان شديد التعلق بالمصطفى، والتصقت روحه بروح خير الورى، وغشيه من النور ما غشي مقتاده محبوب المولى، واختفى تحت شعشعان نور الرسول وفيوضه العظمى، وكان ممتازا من سائر الناس في فهم القران وفي محبه سيد الرسل وفخر نوع الانسان ولما تجلى له النشاه الاخرويه والاسرار الالهيه نفض التعلقات الدنيويه ونبذ العلق الجسمانيه وانصبغ بصبغ المحبوب وترك كل مراد للواحد المطلوب وتجردت نفسه من قدرات الجسد وتلونت بلون الحق الاحد وغابت في مرضاه رب العالمين واذا تمكن الحب الصادق الالهي من جميع عروق نفسه وجذر قلبه وذرات وجوده وظهرت انواره في افعاله واقواله وقيامه وقعوده وسمي صديقا واعطي علما غضا طريا وعميقا من حضره خير الوهابين فكان الصدق له ملكه مستقره وعاده طبيعيه وبدت فيه اثاره وانواره في كل قول وفعل وحركه وسكون وحواس وانفاس وادخل في المنعمين عليه من رب السماوات والارضين وانه كان نسخه اجماليه من كتاب النبوه وكان امام ارباب الفضل والفتوه ومن بقيه طين النبيين ولا تحسب قولنا هذا نوعا من المبالغه ولا من قبيل المسامحه والتجوز ولا من فور عين المحبه بل هو الحقيقه التي ظهرت علي من حضره العزه وكان مشربه رضي الله عنه التوكل على رب الارباب وقله الالتفات الى الاسباب وكان كظل لرسولنا وسيدنا صلى الله عليه وسلم في جميع الاداب وكانت له مناسبه ازليه بحضره خير البريه ولذلك حصل له من الفيض في الساعه الواحده ما لم يحصل للاخرين في الازمنه المتطاوله والاقطار المتباعده واعلم ان الفيوض لا تتوجه الى احد الا بالمناسبات وكذلك جرت عاده الله في الكائنات فالذي لم يعطه القسام ذره مناسبه بالاولياء والاصفياء فهذا الحرمان هو الذي يعبر بالشقوة والشقاوة عند حضرة الكبرياء والسعيد الأتم الأكمل هو الذي أحاط عادات الحبيب حتى ضاهاه في الألفاظ والكلمات والأساليب ولا حظ للشقي إلا من تجليات العظموت والهيبة ولا تدري ما المصافات والإصلاح والأنس والإنشراح فإنها ممتلئة بالظلمات فكيف تنزل بها أنوار بركات بل نفس الشقي تتموج تموج الريح العاصفه وتشغله جذباتها عن رؤيه الحق والحقيقه فلا يجيئك اهل السعاده راغبا في المعرفه واما الصديق فقد خلق متوهجا الى مبدا الفيضان ومقبلا على رسول الرحمن فلذلك كان احق الناس بحلول صفات النبوه واولى بان يكون خليفه لحضره خير البريه ويتحد مع متبوعه ويوافقه باتم الوفاق ويكون له مظهرا في جميع الاخلاق والسير والعاده وترك تعلقات الانفس والافاق ولا يطرا عليه الانفكاك بالسيوف والاسنه ويكون مستقرا على تلك الحاله ولا يزعجه شيء من المصائب والتخويفات واللوم واللعنه ويكون الداخل في جوهر روحه صدقا وصفاء واتباعا واتقاء ولو ارتد العالم كله لا يباليهم ولا يتأخر بل يقدم قدمه كل حين بهذا وصلنا إلى نهاية نشرتنا ولمزيد من المعلومات يرجى متابعتنا على العناوين الظاهرة أسفل الشاشة وإلى أن نلقاكم في الأسبوع القادم إن شاء الله لكم منا أطيب الأمنيات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيت الخلافه قام يا خلاني